کرتا ہے مطلب ایک مرد اور ایک عورت یہ کام کرتے ہیں تو اس کام کو جس کو ہمارے زمانے میں میں افسوس کے ساتھ کہہ رہا ہوں دل پر پتھر رکھ کر کہہ رہا ہوں ہمارے زمانے میں جس کو ہم فیشن ایک عام بات لڑکا لڑکی نے فلاں عمل کر لیا زندگی گزارنے کا طریقہ ہے بھائی اس کے بغیر زندگی تھوڑی گزرتی ہے جس کو ہم ایک غلط فہمی ایک لا علمی ایک معصومیت کا نام دے کے بہرحال رکھ رہے ہیں یہ عمل کو اسلام میں زنا کہتے ہیں سیکس آؤٹ آف ویڈ لاک اسلام میں جائز نہیں اس کو فورنیکیشن کہتے ہیں اس کو اڈلٹری کہتے ہیں اس لیے کہ زنا جو برائی لاتا ہے وہ یہ ہے شریعت چاہتی ہے کہ تمہاری نسلیں درست ہونا نسلوں پہ بڑا اہمیت ہے شریعت میں جینیالوجی آپ کی نسلیں درست ہوں اور جب انسان زنا کرتا ہے تو حرامی لوگ انٹروڈیوس ہوتے ہیں نسلوں کے اندر اور یہ بہت سخت جرم ہے شریعت تو صرف میاں اور بیوی عمل کر سکتے اس کے علاوہ کرنا شریعت زنا اڈلٹری فارنیکیشن سیکس آؤٹ آف ویڈ لاک اسلام میں جائز نہیں یاد رکھی کسی بھی لحاظ سے جائز نہیں ہے یہ بہت سخت جرم ہے لیکن دنیا نے آج اس کو فیشن ایک عام بات چلتا ہے کیا ہوتا ہے سب کر رہے ہیں معصومیت بچوں سے غلطی ہو جاتی ہے ایسی یہ غلطی نہیں ہے بہت سنگین چیز ہے اس کے لیے بچوں کو آپ کو تربیت دینا ہوں گی ان کے نکاح نہیں بھی ہوئے تو ان کو تربیت دینا ہوں گی تاکہ وہ پتہ چل جائے ان کو کہ کہاں یہ چیز کا استعمال ہو اور کہاں یہ نہیں ہو سکتا ٹھیک ہے تو یاد رکھیے جس چیز کے لیے شریعت اتنی بڑی سزا دی ہو معمولی گناہ نہیں ہو سکتا یاد رکھیے اب بہرحال تو اب جو چاہے اس عمل کا فائدہ اٹھانا جو چاہے کہ ہم بستری کا فائدہ